اخلاق اللہ کی طرف سے ملتی ہے یا بنانا پڑتا ہے؟ کیا کہتے ہیں آپ، بنانا پڑتا ہے یا ملتی ہے؟ ملتی ہے بھائی، یہ چیز اللہ نے فطرت میں داخل کر دی ہے. پرابلم ہے کہ لوگ اسے بلا دیتے ہیں، وائلنس کی بنا پر، معاشرے کے حالات کی بنا پر لوگ اس کو بلا دیتے ہیں. یہ چیز اللہ رب العزت نے جبلت میں رکھ دی ہے، یہ چیز اللہ رب العزت نے انسان کی فطرت میں رکھ دی ہے. اب ایک انسان ہوتا ہے جو اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے، ایک انسان وہ ہوتا ہے جو اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کرتا ہے، جو اپنی رسی شیطان کے ہاتھ میں دے دیتا ہے. ایک وہ ہوتا ہے جو اپنی زندگی اللہ کے تابع کر دیتا ہے، اور ایک بندہ وہ ہوتا ہے جو اپنی زندگی شیطان کے تابع کر دیتا ہے. اس بارے میں ہمیں ایک حدیث ملتی ہے، الاشج علاسلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اپنی جماعت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، ان کے ساتھ ان کے دوست بھی تھے، نبی سے ملاقات کے لیے آئے. تو جب ملاقات کرنے کے لیے آئے تو معاملہ یہ ہوا کہ ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ جلدی جلدی گئے، بغیر کپڑا بدلے ہوئے جا کر کے نبی سے مل لیے، اللہ کے نبی سے ملاقات کر لی. اور یہ کہتے ہیں کہ میں نے آرام سے اپنی سواری کو لے جا کر کے باندھا، میں نے آرام سے کپڑا چینج کیا، اچھا بہترین ہو کر کے میں نبی کے پاس پہنچا. اللہ اکبر، جب نبی کے پاس پہنچا تو نبی کی حالت دیکھیں. فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں نبی کے پاس پہنچا تو نبی نے مجھ سے کیا کہا، ان فیک لخصلتین، تجھ میں دو خصلتیں ہیں، تجھ میں دو عادتیں ہیں، یحبہم اللہ ورسولہ، اللہ اکبر، جن سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے. صحابی تو خوش ہو گئے، تجھ میں دو عادتیں ایسی ہیں جس سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے ہیں. صحابی نے کہا، وما ہما یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، مجھ میں کون سی دو عادتیں ایسی ہیں کہ جس سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے ہیں؟ قال الاناۃ والحلم، تیرے اندر انات ہے، انات تیرے اندر صبر پایا جاتا ہے، تو کسی کام میں جلد بازی نہیں کرتا ہے، تیرے اندر آرام کا معاملہ ہے، تو سکون و اطمینان سے درجہ بدرجہ کوئی کام کرتا ہے. والحلم، تیرے اندر بردباری ہے. بردباری کیا، کہاں پر کیا جواب دینا ہے، کہاں پر کیا جواب نہیں دینا ہے، تیرے اندر سمجھداری ہے. یہ دونوں چیزوں کی بنا پر اللہ تجھ سے محبت کرتا، رسول بھی تجھ سے محبت کرتے. ایک، تو آیا تو نے جلد بازی نہیں کی، آرام سے، سکون و اطمینان سے تو نے یہ کام کیا. اور دوسری چیز، تیرے اندر بردباری پائی جاتی ہے، تیرے اندر سمجھداری پائی جاتی ہے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے تو سوچتا ہے کہ یہ کام کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے. تو صحابی نے کہا، اللہ کے رسول، یہ میرے کرنے سے پیدا ہوئی ہے، اللہ نے پہلے سے دے دیا تھا. کہا، ہی کہاں سے، میں نے خود کیا ہو کیا؟ اب ان کو مطلب اللہ کے رسول نے بتا تو بڑی خوشی ہوئی. اللہ کے رسول نے کہا، لا بل جبلتا علیہ، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے اندر یہ چیز ڈال دی ہے، فطری طور پر تیرے اندر یہ پائی جاتی ہے.